¿Tú qué haces, Nola? Mosai. ¿Mosai, no? ¿Cómo Mosai, no tú? Jarnel Mosai. Jarnel Mosai. ¿Qué charalí con Mosai que entran? Cocherali. ¿Ojo, rocherali, Mosai? Naya, naya. ¿Acha tú Jarnel Mosai, no? ¿Rasho? ¿Acha? ¿Te bame nomjek? Mosai. ¿Mosai? ¿Te haji nomjek? Shah Jahan. ¿Te dade nomjek? Amiru. Amiru. Shabastin dabat. Anus nomi seyden. اچھا کتنے پڑے گنو دو دو جیک ایک بنو پڑے جیک ایک بم اچھا چھ مہ جانے ہو تو سی پرک جیک ایک بنو سی پرک سی اوپر سی اوپر ہاں سی پرک بم اس طرح صحیح تھے کیا سی پرک بم نے سی پر بھی جیک تھے نو جیک تھوک بھی کام تھوک بھی کام سبق دو قومی تھے نو یعنی کیا بات ہے لٹ کے چلے نو بھائی دو نے چلے نو چل دی اچھا لٹو دے دے بینو سوک موک کسے نو لٹو نیا کہ ضرورت بیت کوشن لٹو سو انو پالے رہا سے پوچھ سو کیسے پوچھ سو پال چکے ہیں آرام چاہیے نا یا آرام آرام دار آہ کوشن نم نم دے کوشش تھے چوک نا ہاں نا یا آرام نا یا دکان نے بہن ہاں ہاں اچھا تو تھے بابو دیکھتے نا جو بولا تھے بابو دیکھتے ہیں بوجو میں بابو ات کو تے یہ انی سمیتی کو لا مستگون باتھ روم ہے اچھا باتھ روم اکسن روکی نا تو باتھ روم یہ دیکھ تھوک بین می کا تو می کا دونس اچھا می کے باتھ روم تھوک بین ٹھیک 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 کون دین سے کر دین ما تو چھڑ دور دمو نے کھلے کھلے بڑا بڑا کوری بین نا محمد پر کتاب پایا علی پر کتاب آ رہا ہے کیا بات ہے واہ واہ سوز بابا تھا لہا کھر بھی لہا پوچھو کھر بھی کھر بھی ایک نیو بچا ہاں ایک نیو بچا یاد تھا لہا تیانی نتا زم نری تا دے شور دو شیر کھڑے تھے حسن نیا پردہ اٹھا کے دیکھ تو حسن اور حسین کھڑے تھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے یہ چچائی کیا تا ہے ہم شرعی بس فاتح وہاں نہیں آتا ہوئی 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 اچھا ہم شرعی تھا تو نے نام شو کس نام پوچھو پتہ کر لی کی آتا ہم اسے چچات بھی آگوں نیرہ یا اچھا ٹھیک پتہ کر لی کی آتا ہے سو پتہ کر لی کی آتا ہم اچھا ٹھیک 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 پوچھو ٹھیک تو مجھے دیکھ رہا ہم تو مجھے لڑا تو بر تو بہ تو تھے گڈم تن کھیر بہ الو مل والا تے بھی جام آہا یہ کھیر بہ کھیر بہ گائے گڈو نی نو نو تو اسے چبائے نے ہسے چبائے تو ہسے چک تو مولائے نہ ہسے آہا یہ ایک ایک گانا دوبارہ دے دوبارہ دانا دوبارہ دے آوا آوا ہے نہ ساتھ ہے نہ ساتھ ہے نہ ساتھ کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں پھٹ ہونے بس کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں دپو جو دے تو اس دے کون نہ رہا تو آئے نے ہسے آئے تو ہسے چبائے نے ہسے واہ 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 کیا بات ہے آئے تو ہسے چک ٹاک ملائے نے ہسے جگ جگ ملائے نے چک ٹاک ٹک ٹاک ملائے نے تو مت ایک تم تر بجے پھل تھا نا ایک ایک بو سنن ہے ایک پوٹو شاعر ہنو اے لہلوتیا چوک تو پھل تھوک بندل بس جے گسن ہے نو جے سے تد نہ تھوا اے تو تس پھل تھا نا بس گائے گائے گا بوئی گا سکھا ہے کلا ہے یا پتہ تو سے کی تھلا بس مائے گائے بائے بو ہے اچھا بلا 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 یا تھن بلا کی رو یا تھن یا تھن یا تھن کھر بھائی تھلا ہائی تھی سے مپایا لو تیرا نہیں
ماں پیالو پیالو ڈے زندگی گوانیا بابا نام ہاں نا ماں پیالو ماں پیالو میں ہجے رب تھو جی او ماں جا آ آ مالو ہجے رب تھو جی تھا ستی ماں جا لچو سنا جی گے چلے والا موسپا پردا سے ہاری نہ پردا سے کے ترنگ نے اٹموس ہمیں تھے نے بو پوں تھے نئے والا مستنگ گنی گاوا موس کرے کرے لیے کی گالے گنی گاوا موس آہ یہ پسیگی تھا تم طرح بجو پسیگی تھا شاعر ہم نے نو اچھا تھے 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 شو شو شروع تھی نو تو نے بیس گسے دینو جو دون لے نئے والا موس سیریس گالے لگنا تھے نس ریسی گنی واتوس تو نیجے کے بڑی کٹے نو تھے نس مشرکم تو کلیا تو نی بی سکی ہنچ نے دوں دے مت دے سے ہری گنڈے جی تھے والا موری دو پورے نٹیس جے کے کی نہ گی نی وات سوس کافی شاعری ہے مالو دوستو جب تک ہی کلام تھا نو مائی خیال تم بابو جو کو تو کلام پھل تھا نے بابو جو بابو بابو بہن نے بابو جو کلام پھل تھا نا بابو میں جرے مرب جناب والا رو ادے سے اس دے گما اون بابو پھر جے اسے پھو جو اس نے بول ٹیکے تھارے نے سے سے ہاں یا نہ ٹیکے تھرن شورے گا اے شورے گا تھم تھرن نہ ٹیکے تھرن اے چا چا تو تھنے تھم نہ تے بوتیا ٹیکے تو سرے نس نے اے چا چا تھنے جے جے تھرن سے جگہ تھے جے دوبارہ تھے بابو پوجے رسودنا رل تو ٹک تھر نسنا اے تے ہن اک تھر اٹنے بس تک تو تو سوت مست ہے نہ سوت اچھا یہ تن زبردست نہ مسوچ یہ تھلو کہ اس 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 یا تا چلا یا میں چلایا دنو کا سو بالوم چکتے کو جاننا تھے کی گانوس آہ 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 تم جی کھایا نو یا پاکت چکتا کی گا کھاموس آہ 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 شاعر ہن نو تو گھر کے رٹھ نو بود تم گھر تم گھر کے رٹھ نو جگہ تو تھنے کون جو ہر نو ملائک لیتے جو پر نو سکی نوم دے یا اتن مدا حساب بھی یو کی ہاں بہانے کے پون تھم تھے لائی کالا خدا من ربهم واولائکم المفلون ان الذین کفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة